والعاقبۃ للمتقین. والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین خصوصاً على خاتم الرسل والمعصومين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. لا سيما على الخلفاء الراشدين المهديين أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله سبحانه ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم. صدق الله وصدق رسول الله. محبت سے درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، تو ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے. ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے. اس کے لطف و کرم کے کیا کہنے، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے. اور محمد اس طرح تشریف فرما ہے مدینے میں کہ جیسے سورت یاسین ہے قرآن کے سینے میں. مزا کیا خاک ہے دور رہ کر ایسے جینے میں کہ پروانہ یہاں تڑپے جلے شمع مدینے میں. واجب الاحترام
معزز علماء کرام، فرزندان توحید و سنت، ناموس رسالت و ناموس صحابہ پہ مر مٹنے والے سمندوانہ کے غیور با وفا نوجوان دوستو، بزرگو، عزیز ساتھیو، اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل سے آج کی عظیم و شان پروقار یہ مبارک محفل جو یا اللہ مدد کے مبارک عنوان سے معنون ہے، میرے بہت ہی پیارے بھائی قاری غلام مرتضیٰ صاحب کی پرخلوص دعوت پر میری اور آپ کی حاضری ہو رہی ہے، دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ سب کا آنا قبول فرمائے۔ تلاوت کردہ آیت کی روشنی میں حق کو سچ کہہ کر اس پر ہم سب کو 100% عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے جب نبوت آپ کو ملی، آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا، یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگو یہ کہہ دو کہ اللہ کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تفلحون کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ کی شان یہ ہے کہ جو اللہ کی صفات ہیں، جو اللہ کی خاصیت ہے، وہ غیر اللہ میں نہیں آ سکتی۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں تمہاری مدد کروں گا۔ اور یقیناً مدد کرنے والی ذات ایک اللہ ہی کی ہے۔ کون ہے بھائی؟ زور سے بولیں گے، سارے بولیں گے، اللہ کا نام محبت سے، بلند آواز سے، اللہ ہے۔ دنیا میں اگر کوئی بندہ کسی بندے کی مدد کرتا ہے، توجہ سے سننا میری بات، اسے بھی مدد کہتے ہیں۔ اسے بھی کیا کہتے ہیں؟ بڑا چھوٹے کی مدد کرے یہ بھی مدد ہے، امیر غریب کو زکات صدقہ خیرات دے یہ بھی مدد ہے، کسی گرتے ہوئے کو بچا لیا یہ بھی مدد ہے، ڈاکٹر کے پاس جا کے دوائی لے لی یہ بھی مدد ہے، حکیم سے جا کے دوائی لے لی صحت مل گئی یہ بھی مدد ہے، پیر صاحب کے پاس جا کے آپ نے دم کرایا آرام مل گیا یہ بھی مدد ہے، پر اس ہر مدد کے پیچھے اللہ کی مدد شامل ہے۔ بات سمجھ آ رہی؟ ہر مدد کے پیچھے کس کی مدد شامل ہے؟ اللہ نہ چاہے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ آپ کا ایمان ہے؟ سارے بولیں گے، سارے بولیں گے بلند آواز سے، اللہ نہ چاہے تو درخت کا پتا بھی نہیں ہل سکتا، اللہ کسی کو مارنا چاہے تو دنیا کے سارے حکیم ڈاکٹر مل جائیں کوئی بچا نہیں سکتا، اللہ بچانا چاہے تو دنیا مارنے پہ آ جائے اسے کوئی مار، بلند آواز سے کہیں گے اور بلند آواز سے کہیں گے، اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ ہی مددگار ہے، باقی سب طلبگار ہیں۔ آؤ چلتے ہیں ان سنگلاخ وادیوں میں، مکہ کی بے آب و گیا وادی، جہاں کوئی گھر نہیں، کوئی مسکن نہیں، کوئی آبادی نہیں،
کوئی پانی نہیں، انسان نہیں، جانور نہیں، پرندے تک نہیں تھے، اللہ کا حکم مان کے، خواب دیکھ کے ایک باپ اپنے بیٹے کی انگلی پکڑ کے لا رہا ہے۔ خواب یہ دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلا رہا ہوں۔ نبوت کا خواب وہی ہوتا ہے، ایک خواب دیکھنے کے بعد اپنے اس بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے چل پڑے جسے 70 سال بعد دعائیں مانگ مانگ کے اللہ سے لیا تھا۔ داڑھی کے بال سفید ہو گئے، بیوی بوڑھی ہو گئی، 70 سال ہو گئے روتے اور مانگتے ہوئے، کس سے؟ سارے بولیں گے بلند آواز سے، اور وہ کیوں نہیں بولتی؟ آپ بولو بھائی، ایمان تازہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس طرح آپ سوتے رہے تو ابھی تو ابتدا ہے، آگے جتنے علماء کو آپ نے سننا ہے ایمان تازہ ہوگا، جتنا جاگیں گے بولیں گے انشاءاللہ العزیز بہت کچھ لے کے جاؤ گے۔ ابھی وہ فضائل سن رہے تھے نا آپ کے، جنت میں درخت لگتے ہیں، جی جی سبحان اللہ بولے تھے بیٹھے، میں تشا کے وہ لگے ہوئے پٹے نہ جامے چیک کے، سبحان اللہ کو، سبحان اللہ کنجوسی نہیں کرنی چاہیے۔ دھکا سٹارٹ قوم، سارے آکھو سبحان اللہ، اللہ جزائے خیر دے۔ باپ بیٹے کو لے آیا اور خواب دیکھا، میں نے بیٹے کے گلے پہ چھری چلائی ہے، یا بنیا انی ارا فی المنام، اے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے، ابا جی کیا دیکھا ہے؟ انی ازبہ کا فنزر مازا ترام، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تیرا کیا ارادہ ہے؟ یا ابا تفعل ما تؤمر، ابا جی جو دیکھا ہے وہ کر گزرو، میں بھی حاضر ہوں۔ چھری لے آئے، واقعہ سنانا مقصود نہیں ہے، اس کا جو نتیجہ اللہ بتانا چاہتا ہے وہ مقصود ہے۔ چھری چلا رہے ہیں بیٹے کے گلے پہ، لیکن گلا کٹ نہیں رہا، کاٹنے والا بھی نبی ہے، نبی کے ارادے میں کوئی شک نہیں ہے، نبی کی نیت بھی خراب، بولو نبی کی نیت بھی خراب نہیں ہے، نیت بھی صاف ہے، چھری بھی تیز ہے، لیکن بال بھی نہیں کٹا، بال بھی کیوں نہیں کٹا؟ کون نہیں چاہتا تھا؟ بلند آواز اور بلند آواز، اللہ نہیں چاہتا، چھری چلتی کیوں نہیں؟ غصہ چڑھا، ایسے چلایا، ایسے نہیں چلی، پھر نوک سے دبایا۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ نبی کی نیت میں شک تھا؟ جو کہے گا وہ اسلام سے ہی نکل جائے گا، اللہ کے نبی کی نیت میں ذرا بھی شک نہیں ہو سکتا۔ چھری کو نہ کاٹنے کا حکم کس نے دیا؟ جواب دینے والے نے جواب دیا، ابراہیم جتنا مرضی زور لگا لو، چھری زبان حال سے کہتی ہے مجھے آج کاٹنے سے اس ذات نے روک دیا ہے جس ذات نے آگ کو حکم دیا تھا، خبردار ابراہیم کو مت جلانا۔ چھری میں کاٹنے کی طاقت کون رکھتا ہے؟ آگ میں جلانے کی حرارت کون رکھ رہا ہے؟ پتہ لگا مددگار کون ہے؟ اللہ ہے، اور اسی چیز کی تعلیم انبیاء نے دی آگے۔ دوسری مدد وہ ہے جو بندہ دوسرے بندے کی کرے، یہ بھی مدد ہے۔ اب جو بندہ مدد کرنے آتا ہے، کسی کی ہیلپ کرتا ہے، کسی کے ساتھ تعاون کرتا ہے، تو اس کے دل میں یہ ہمدردی کون ڈال رہا ہے؟ بلند آواز سے مثال، ان
تنصروه فقد نصره الله، الا تنصروه فقد نصره الله۔ حضور مکہ میں دعوت دے رہے ہیں، توحید کی پیغام سنا رہے ہیں، اللہ کو وحدہ لا شریک مان لو، بچے بچیاں دینے والے یہ بیت اللہ میں پڑے، تمہارے 360 بت نہیں ہیں، یہ بت کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، تم نے ایک بت بنا کے رکھا یہ بیٹے دیتا ہے، ایک بنا کے رکھا ہے یہ بیٹیاں دیتا ہے، ایک بنا کے رکھا ہے یہ بارش دیتا ہے، ایک بت بنا کے رکھا ہے کہ یہ روزی روٹی دیتا ہے، ایک بت بنا کے رکھا ہے کہ یہ ہماری خوشیاں اور غمیاں دینے والا ہے۔ پاک پیغمبر نے آ کے ارشاد فرمایا، کلمہ پڑھو، کلمہ کلمہ کلمہ۔ آقا علیہ السلام سے پوچھا کیا کلمہ ہے تیرا، فرمایا لا الہ، اللہ کا ہر غیر پہلے دل سے نکالو، شرک کو دل سے نکال کے دل پاک کرو، پھر اللہ آئے گا۔ پھر دل میں کون آئے گا؟ بلند آواز سے اور بلند آواز سے یہ ذکر کرا رہا ہوں آپ سے، اللہ کا کون آئے گا؟ اور زور سے، اور زور سے، اور زور سے، اللہ آئے گا دل میں۔ پھر حضور علیہ السلام کے اوپر مشکلات آئیں، تکلیفیں آئیں، دکھ آئے، سنو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام مجبور ہو کے ہجرت کر کے حبشہ کی طرف گئے، لیکن حبشہ والوں نے بھی مارا، پھر واپس تشریف لائے، مکہ میں 13 سال نبوت کا زمانہ گزار کے پھر مکہ سے نکلے، اللہ کا حکم مان کے، اور مکہ سے باہر نکل کے پہاڑی پہ چڑھے، پہاڑی پہ چڑھ کے مکہ کی طرف منہ کر کے رو پڑے اور فرمایا کہ مکہ، تجھے چھوڑنے کو دل نہیں کرتا تھا، مکہ تیرے اندر اللہ کا گھر ہے، مکہ تو بیت اللہ کو اپنے سینے میں لیے بیٹھا ہے، مکہ اللہ کے 125,000 نبی ہجرت کر کے تیرے پاس تشریف لائے، مکہ تیری دھرتی پہ محمد عربی نے جنم لیا ہے، تجھے چھوڑنے کو دل نہیں کرتا، اور اے مکہ تیرے اندر رہنے والے مشرکین نے محمد الرسول اللہ کو بڑا ستایا ہے، میں چھوڑ کے جا رہا ہوں اور انشاءاللہ بڑی جلدی واپس آؤں گا۔ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، الا تنصروه فقد نصره الله، اگر تم مدد نہیں کرتے رسول کی، تم مدد نہیں کرتے رسول کی، فقد نصره الله، تو اللہ مدد کرنے کے لیے کافی ہے۔ کیا سمجھ آ رہی نے؟ اللہ مدد کرن واسطے کافی ہے، تساں اگر مدد نہیں کریں دے حضور دی، تسی اگر حضور دی مدد نہیں کر دے تو اللہ کافی ہے، فقد نصرہ اللہ۔ حضور دی مدد دی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کہ حضور تے مشکل آئی، جے دیتے مشکل آوے وہ مشکل کشا نہیں ہوندا، جڑا مشکلاں ٹالے وہ مشکل کشا ہوندا ہے۔ گل سمجھ آندی پئی ہے؟ اللہ قرآن وچ فرما رہی ہے، الا ان لا تنصروه، اگر تم میرے نبی کی مدد نہیں کرتے۔ حضرت عبداللہ بن عباس حبر المفسرین، جس کو حضور نے دعا دیا، اے اللہ ابن عبداللہ بن عباس کو قرآن کا علم عطا فرما، وہ فرماتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ نے سوائے حضرت ابوبکر کے پوری امت کو ڈانٹ دیا، تنبیہ فرما دی۔ لوگوں نے پوچھا حضرت ابوبکر اس میں شامل کیوں نہیں ہے؟ فرمایا ابوبکر نے کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا، جب بھی حضور مشکل میں آئے ابوبکر مدد بن کے آ گیا۔ ابو بکر کیا بن کے آ گیا؟ مدد بن کے آیا نبی کی۔ ابو بکر ابتدائے اسلام میں حضور علیہ السلام کو مار رہے ہیں کافر، محرم کعبہ میں حضور عبادت کرتے ہیں، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، عتیبہ، شیبہ، یہ بڑے بڑے
سرداران مکہ اکٹھے ہو کے آتے ہیں، حضور عربی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی پتھر مارتا ہے، کوئی تھپڑ مارتا ہے، کوئی مکہ مارتا ہے، کوئی دھکے دیتا ہے، حضور کی کملی مبارک گلے میں ڈال کے اسے مروڑ کے جھٹکے دیے۔ سیدنا علی المرتضیٰ جو 10 سے 12 سال کے درمیان ان کی عمر تھی ایمان لا چکے تھے، حضرت ابو بکر بھی ایمان لا چکے تھے۔ سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں اس موقع پہ ہم میں سے چند گنتی کے 2-4 بندوں نے حضور کا کلمہ پڑھا تھا، آقا نے حکم دے رکھا تھا خبردار کہ کوئی اپنے ایمان کا اظہار ابھی نہ کرے ورنہ یہ کافر مار ڈالیں گے، سب اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھے۔ علی فرماتے ہیں ہم میں سے کسی میں اتنی ہمت اور جرات نہیں تھی کہ وہ آگے بڑھ کے اپنے ایمان کا اظہار کر کے حضور کی مدد کر سکے۔ اس وقت اگر کوئی آگے بڑھا ہے تو وہ ابو بکر تھا جس نے ایمان کا اظہار کیا ہے، وہ ابو بکر تھا جس نے حضور پہ آنے والے تھپڑ اپنے چہرے پہ برداشت کیے، وہ ابو بکر ہے جس نے کافروں کو دھکے مار کے پیچھے کیا، حضور کو اپنے سینے سے لگا کے کہتے ہیں اتقتلون رجلن ان یقول ربی اللہ، تم اس انسان کو اس لیے مارنا چاہتے ہو کہ یہ اللہ کو سب کچھ سمجھتا ہے، اللہ کو خالق مانتا ہے، اللہ کو رازق مانتا ہے، اللہ کو مشکل کشا مانتا ہے، اللہ کو حاجت روا مانتا ہے۔ کافروں نے حضور کو چھوڑا، ابو بکر کو پکڑ لیا۔ علی فرماتے ہیں سنو حضور کی امت میں سب سے بہادر کوئی ہے تو وہ صدیق اکبر ہے۔ بہادر کوئی ہے تو وہ کون ہے؟ ابو بکر صدیق ہیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ سنو امام اہل سنت میرے استاد محترم علامہ علی شیر حیدری شہید فرمایا کرتے تھے، ابو بکر خدائی مدد بن کے حضور کے پاس آیا، ابو بکر خدائی نصرت بن کے حضور کے پاس آیا، کوئی بھی موقع صدیق نے جانے نہیں دیا، حضور کی مدد بن کے اترے۔ یہ بڑا تفصیلی موضوع ہے، میں اپنی بات کو اختتام کی طرف لے جاؤں۔ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر سب کچھ ابو بکر نے نثار کر دیا تھا، قربان کر دیا تھا، کچھ نہیں پاس بچا، کچھ بھی نہیں بچا، جو تھا تبوک میں وہ بھی لے آئے، بدن کے کپڑے بھی اتار کے لے آئے، ٹاٹ لپیٹ لیا، سب کچھ نثار کر دیا۔ بعض صحابہ کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ ہم نیکی میں حضرت ابو بکر سے آگے نکل جائیں، لیکن نہیں نکل سکتے تھے۔ ابو بکر کی جہاں ان کی سوچ شروع اب ختم ہوتی تھی، صدیق اکبر کی سوچ عشق و محبت والی شروع ہوتی تھی۔ بہت آگے تھے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اِلَّا تَنصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ، سنو مددگار اللہ ہے جس نے اپنے پاک پیغمبر کی بھی مدد کی۔ یہ اللہ کا مختلف طریقے ہیں، اللہ کے انداز ہیں، کبھی اللہ چھری کے نیچے سے بچا لیتا ہے، کبھی اللہ آگ کے اندر سے زندہ کھینچ لیتا ہے، کبھی اللہ مشرکین مکہ کے گھیرے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو زندہ و سلامت باہر نکال لیتا ہے۔ جب حضور کی مدد انبیاء کی مدد اللہ کر رہا ہے تو پھر تیری میری کون کرے گا؟ بلند آواز سے، بلند آواز سے، اور بلند آواز سے، نہ علی نہ ولی نہ پیر نہ غوث نہ کتب نہ ابدال نہ عام نہ خاص نہ چھوٹا نہ بڑا، سب کی مدد کے پیچھے کس کی مدد شامل ہے؟ بلند آواز سے، مشکل کشا ایک ہی ہے، حاجت روا ایک ہی ہے۔ میں مجھے ایک آدمی آ کے کہنے لگا کہ میں اس کی دکان پہ نا لفظ لکھے ہوئے تھے تین، ادھر لکھا ہوا تھا یا اللہ مدد، ساتھ لکھا ہوا تھا یا رسول اللہ مدد، ساتھ میں ایک لکھا ہوا تھا یا علی مدد۔ میں نے کہا واہ بھائی تو ٹھیک ہے، امن دا نشان لائی کھلوتا ہے، بھی میرا کہنے والا اختلاف کوئی نہیں، جیڑا آوے میرے کو سودا لے بھی وہ دی نشانی کھلوتی ہے، واہ جی واہ۔ میں ایک دفعہ چوک چ کھلوتا ہوا تے ایک منگن والا آ گیا، آدھا مولا علی پنجتن پاک دا صدقہ، میں چپ رہا ہوں،
انہیں آکا امام حسین دا صدقہ میں چپ رہا ہوں. انہیں آکے پتہ نہیں کہیں منیں دے بھائی اللہ دے رسول دا صدقہ واسطہ میں چپ رہا ہوں. میں کہ بھائی کی تائیں ویندا ہے اس اکھے لے بنا حضور دے نام تے نہیں دتے سو علی دے نام تے نہیں سو دتے امام حسین دے نام تے نہیں بڑا صدیق اکبر دا صدقہ بڑا دے عمر دا صدقہ. میں کہ سارے گنیا میرا پتر سارے نال ہے تو اپنا اولو سیدھا کر تو بھاوے ایک نو نہ مننے ترے نا انہیں لکھے ہوئے نہیں یا اللہ مدد یا رسول اللہ مدد یا علی مدد تریو نا ایک عیسائی آ گیا سچا واقعہ نے حیدرآباد سندھ دا عیسائی آ گیا یار آئی دا دوست انہیں کہ یار گل ہے کہ جڑا جی ہو جا تو مسلمان ہے نا تی جے مسلمان تے میرے جے عیسائی چ فرق کوئی نہیں تیرے جے مسلمان تے میرے جے عیسائی چ فرق کوئی نہیں. انہیں آخیا وہ کیویں پاکستان دے عیسائی چنگا بھلا اسلام نو سمجھین دین تو جا کے او کیویں او جا کے تیرے بھی ترے خدا میرے بھی ترے خدا ٹھیک سمجھ آ رہی ہے گل سمجھ آ رہی ہے. انہیں آکھا میرا ہکو خدا ہے اللہ ہکو واحد لا شریک ہے کل ہو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد کہ ایک لکھیو آیا مڑ. اچھا انہیں دلیل کے دیتی انہیں آکھا جیڑا نا اللہ دا ہے اوڑا نا علی دا ہے اوڑا نا رسول دا ہے مدد بھی تریاں دے نال لکھیا ہویا ہے یا بھی تریاں دے نال لکھیا ہویا ہے تے اساں بھی اللہ نو تے عیسیٰ نو تے مریم نو خدا مننے تو بھی تریاں نو مننے فرق تا کوئی نہ ہویا تو تے میں برابر ہو گئے. سمجھ آ رہی ہے گل اے ہے اج دی ساڈے یقین دا حال ساڈے ایمان دا حال. مددگار صرف ایک ہے اور وہ کون ہے؟ اللہ. بلند آواز سے کون ہے؟ اللہ. اور بلند آواز سے کون ہے؟ ان الذين قالوا ربنا الله پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا قل آمنت بالله اسی چیز کی تعلیم دی ہے حضور علیہ السلام نے اللہ کو وحدہ لا شریک مانو اللہ کو ایک مانو اللہ کو وحدہ لا شریک مانو. پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمیت تمام انبیاء کرام نے اسی بات پہ زور دیا. قرآن کی 30 پاروں میں کوئی پارا ایسا نہیں جس میں توحید پہ زور نہ دیا گیا ہو. 24 لاکھ 125 لاکھ نبیوں میں کوئی نبی ایسا نہیں جس نے توحید پہ زور نہ دیا ہو. 125 لاکھ صحابہ میں کوئی صحابی ایسا نہیں جس نے توحید پہ زور نہ دیا ہو. توحید کا جھنڈا میرے نبی کے ہاتھوں میں ہوگا قیامت کے دن حضور کے جھنڈے کو دیکھ کے حضور کی امت بھٹکتی ہوئی جھنڈا دیکھ کے حضور کے پاس پہنچے گی اور قیامت کے دن بھی حضور کے پاس وہی پہنچے گا جس کے دل میں توحید ہوگی جس کے دل میں گل مکائیے. چھوٹا جا واقعہ او دے ایک سبق ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فتح مکہ دے موقع تے جدوں تشریف لے آئے نا مکہ شریف دے اندر تے اندر آ کے ویکھیا تے بیت اللہ دے اوتے 360 بت پئے ہیں اندر بیت اللہ دے وچ کچھ تلے کچھ اوتے کچھ اوتے کچھ اوتے ایویں سارے خدا بنا بنا لوگا رکھے ہوئے ہیں اوتے تلے. حضور علیہ السلام نے ہن کعبے نو پاک کرنا آئی ایدے ویکھیا ایدے ویکھیا حضرت علی موجود ہن فرمایا علی ایتھے آ. سبحان اللہ اے حال ہے بھائی تواڈا بیٹریاں ختم کر کے آئے بیٹھے اجے تو عثمانی صاحب نے آ کے گرجنا ہے برسنا ہے اللہ دے بندہ انہاں دا مجمع تیار چاہیدا ہے آکھو ذرا چھک کے آپ بیٹھو میں تیرے کندھوں پہ چڑھ کے وہ بت گراتا ہوں. ابھی حضور نے ایک پاؤں ہی رکھا یہ میں نے روایت پڑھی ہے خود حضور نے ایک پاؤں ہی رکھا حضرت علی کی برداشت نہیں تھی. یہ بھی روایت ہے کہ وہ علی کون تھے حضور کے داماد علی بن ابو طالب تھے یا حضور کے نواسے علی بن ابو الاس تھے یہ بھی بات ہے. ایک نواسا بھی علی ہے اسلام کے دو علی ہیں اسلام کے یہ عنوان بہت مفصل عنوان ہے زندگی رہی تو کسی موقع پہ بتاؤں گا اسلام کے دو علی ہیں اور کون کون سے ہیں. چلو کوئی بھی ہے علی ہے علی ہے
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے برداشت نہ ہوا, وزن نہیں اٹھا سکتے تھے, اور نبوت ابو چامنا صرف صدیق دا کام ہے. آگ دیو نا یار بلند آواز, نبوت ابو چامنا صرف صدیق دا کام ہے, کیونکہ رب نو ابو بکر نو ابو با اللہ نے ابو بکر نو خدائی مدد بنا کے بھیجا ہے. فرمایا کہ نہیں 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 علی, ہوں ایویں کر, میں بہانا تے تو میرے موڈیاں تے چڑھ جا. یہ بھی خوش نصیبی علی گل ہے. حضور علیہ السلام بیٹھے, حضرت علی موڈیاں تے چڑھ گئے, حضور کھڑے ہو گئے. فرمایا آ لے پھڑ سوٹا, تے ہن جناب بھرکا ہی آ ماریا انہاں دے بوتیاں تے, سارے بت مار مار کے سوٹے علی تے نبی نے. علی تے نبی نے ڈنڈے مار مار کے بیت اللہ سے بتوں کو گرایا اور بت خانے کا خانہ خراب کر دیا. ختم ہو گئی, صفائی ہو گئی. ایک بندے نے سوال کیتا, آہا اتھے ابو بکر کیوں نہیں آیا, عمر کیوں نہیں آیا, عثمان کیوں نہیں آیا؟ ویکھو حضور نے علی نو سدیا. میں کہ اللہ جڑا اپنے نبی دے کولو کم کروائیندا اے ہمیشہ کے واسطے اللہ دیاں حکمتاں دے چھوندیاں. ایک اور حدیث ہے, حضور علیہ السلام نے حضرت علی نے فرمایا, علی جی یا رسول اللہ, فرمایا جا اے جتنے قبراں بنی ہوئی ہیں نا اے اونچیاں اونچیاں کوہانا, ایتھے لوگاں نے ایتھے ڈھیر لائے ہوئے ہیں, فرمایا تلوار لے تے سارے نو جھکا کر دے, گرا دے ساریاں کوہانا. یہ حضرت علی نے ارشاد دیا. ٹھیک ہے, ایک اور حدیث ہے, فلاں لات تے منات دو بت بڑے بت کھلوتے ہیں مکے دن کے جگہ دے اوتے, حضور نے حضرت علی نے حکم دیتا, علی جی یا رسول اللہ جا جا کے بت ختم کر کے آ جا, بت توڑ کے آ جا. سوال پیدا ہوندا ہے, حضور اے کام ابو بکر نو بھی آکھ سکدے ہن, عمر نو بھی آکھ سکدے ہن, عثمان نو بھی آکھ سکدے ہن, معاویہ نو بھی آکھ سکدے ہن, سوا لاکھ صحابہ چوں کسے نو بھی آکھ سکدے ہن, اے کام یا نبی نے کیتا یا علی نے کیتا, وجہ دی ایا حکمت سمجھ اندی ہے کہ خالق کائنات نو پتہ ہے قیامت دی صبح تک ابو بکر عمر عثمان دی محبت دے دعوے دار, عثمان دی محبت دی پہچان رکھن والے شرک نہیں کرنا, قیامت تک جے نہیں کرنا, یا او نبی دی محبت دی آڑ لے کے کرسی یا علی دی محبت دی آڑ لے کے کرسی, عشق نبی دے نال کریسی شرک, محبت علی دے نال کریسی شرک. پاک پیغمبر نے اپنے ہتھ دے نال تے علی دے ہتھاں دے نال بتاں دی تباہی تا کروا دتی تاکہ قیامت تک پتہ لگ جائے بت پرستی نہ علی دا کم ہے نہ نبی دا کم ہے, انہاں نے تے بتاں دا خانہ خراب کیتا ہے. گل سمجھ آ رہی نے, اسی نبی والے بھی ہاں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. اللہ اکبر. میری تقریر مک کی ہے تو تانوں جو شروع ہو گیا ہے, ہوں تسی جاننے تے دو عثمانی آ گئے, ہوں ان عمر دی چھٹی. اللہ تو دعا فرماؤ خالق کائنات سانو سارے آنو توحید سمجھن دی, حضور علیہ السلام دی سنت دی پیروی کرن دی, صحابہ اہل بیت دے نقش قدم تے چلن دی 100% توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا اللہ.